برطانوی نیاز شہری کی زمین پر قبضے کا معاملہ ہے۔ پی ٹی آئی کے نائب صدر پنجاب حامد شرمن کے خلاف تھانہ غازی آباد میں مقدمہ درج ہے، اسی پر بات کریں گے نمائندہ لاہور نیوز مجاہد شیخ سے۔ مجاہد بتائیے گا۔ ہاں جی بالکل، پی ٹی آئی کے نائب صدر پنجاب کے ہیں حامد شرمن، ان کے خلاف جو ہے وہ پولیس نے مقدمہ درج کیا ہے، اور مقدمہ جو ہے برطانوی شہری جو ہیں وہ پاکستانی ہیں اور وہاں پہ قیام پذیر ہیں، ان کی زمین پر قبضہ کرنے پر ان کے خلاف تھانہ غازی آباد میں جو ہے وہ ایف آئی آر درج کی گئی ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی معلوم ہوا ہے پولیس ذرائع سے کہ حامد سرور کے ڈیرے سے پولیس نے 6 افراد کو جو ہے وہ حراست میں لیا ہے، اور اس کے علاوہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مزید گرفتاریاں جو ہیں وہ بھی عمل میں لائی جا سکتی ہیں۔ ایف آئی آر جو ہے وہ درج کر دی گئی ہے، اور اب پولیس کو احکامات دیے گئے ہیں کہ جو جن کو نامزد کیا گیا ہے انہیں گرفتار بھی کیا جائے۔ بہت شکریہ آپ کا مجاہد شیخ۔